الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد جماعة الخلا جدا يريد صدر جلسة مهمان خصوصي ناظر المحفل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ما شاء الله تبارك الله بہت خوشی ہو رہی ہے آپ تمام ٹیم کے کیپٹن اور ٹیم کے باقی ممبرس کو دیکھ کر بہت خوشی ہو رہی ہے آپ کو بہتر وقت دیتا ہوں آپ لوگ اچھا کھیلیں ایک بہت ہی اچھا پلیٹ فارم ہے اس میں آپ کھیلیں گے تو اس میں ثواب بھی ہے آپ کو کہ جماعت سے بڑا ہے اس میں جو بھی بینیفٹ اٹھائے گا یہ خدمت کے لیے ہے بیک ہوم بینگلور میں جو لوگ ضرورت مند ہیں ان کی خدمت کے لیے کریں گے اسی لیے آپ بھی جوش میں کھیلیں آپ کو اس کا بھرپور ثواب ملے گا ان شاء اللہ ہم بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کریں گے اور اسی طرح آج ہمارے پریزیڈنٹ صاحب اقبال صاحب ہم سب کو لے کر ایک پروگرام کے لیے بہت ہی محنت کر کے ہم سب لوگوں کو اکٹھا کیا اس کے لیے ہم تمام کی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں اسی طرح آج ہمارے خصوصی مہمان مدر سنگھ صاحب بھی آئے آپ کا قیمتی وقت نکال کے ہمارے پاس آئے ہمارے لیے وقت کیے اس کے لیے بھی جماعت بولا جتنا گھنٹے کی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں ابو بکر صاحب بھی آئے آپ بھی آپ کا قیمتی وقت کرائے کہ ہمارے پاس آئے ہمیں وقت دیا اس کے لیے بھی ہم تمام کی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں اسی طرح ہمارے ٹارگیٹ کا ہے ویری ویری اسپیشل تھینکس جو آپ لوگوں نے اتنا محنت کرا ہم کو اتنا اچھا سپورٹ دیا آپ تمام کو ہم جماعت خدا جنتا کے دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اسی طرح ساتھ دیتے رہیں ہم اسی طرح آگے بڑھتے رہیں گے اسی طرح جتنے ٹیم کے لوگ آپ لوگ بھی آئے ماشاء اللہ آپ تمام کو بھی جدہ جماعت میں شکریہ ادا کرتا ہوں اسی طرح آتے رہے جڑتے رہے ہم تمام مل کر اسی طرح گیم کو کھیلتے ہوئے کچھ خیر کرتے ہوئے ہمارے لوگوں کی اسی طرح مدد کرتے رہے پھر سے آپ تمام کو شکریہ ادا کرتے ہوئے واقعی الحمد للہ رب العالمین